इंडियन टाइम्स में आप सबका फिर से स्वागत है। मैं इब्राहिम आपके साथ। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर प्रेसिडेंट जनाब असदुद्दीन ओवैसी, जी हाँ दोस्तों, असदुद्दीन ओवैसी जिस तरह से असम्बली में मुसलमानों के हक़ के लिए आवाज़ उठाते हैं ये सारा हिंदुस्तान जानता है। असदुद्दीन ओवैसी एक वही शख्स थे जिसने असम्बली में ट्रिपल तलाक के ऊपर आवाज़ उठाई थी, जिसने असम्बली में एनआरसी के ऊपर आवाज़ उठाई थी। अब यही असदुद्दीन ओवैसी है जिसने हिजाब के ऊपर भी जो है आवाज़ उठाई है। जी हाँ दोस्तों, असदुद्दीन ओवैसी एक ऐसी शख्सियत है जिसे पूरा हिंदुस्तान जानता है। हिंदुस्तान तो दूर, इंटरनेशनल कंट्रीज़ में भी जो है असदुद्दीन ओवैसी को जानते हैं। और शहर बेंगलुरु में असदुद्दीन ओवैसी की सपोर्ट में एक आलिम दीन ने जो है तकरीबन 3-4 बार बहुत अच्छी तरीके से बात की थी। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ मौलाना PM मुज़म्मिल की। हज़रत ने असदुद्दीन ओवैसी के बारे में बहुत अच्छी बातें कही है। हज़रत ने असदुद्दीन ओवैसी के पर एक मरतबा अपने बयान में कहा था कि असदुद्दीन ओवैसी एक जवाब है। तकरीबन 3-4 उनके बयानात हैं जिसमें उन्होंने जनाब असदुद्दीन ओवैसी को जो है सपोर्ट में बहुत ही बेहतरीन तरीके से, बहुत अच्छी तरीके से उनकी सपोर्ट की थी। लेकिन एक ऐसा वीडियो आया है मौलाना PM मुज़म्मिल का जिसमें उन्होंने कम्प्लीटली जो है असदुद्दीन ओवैसी के ख़िलाफ़ बात की है। तो बहरहाल किस वजह से उन्होंने ऐसा ख़िलाफ़ बात की है, क्या हुआ था ऐसा जो मौलाना PM मुज़म्मिल ने जो है असदुद्दीन ओवैसी के ख़िलाफ़ बात की है, इस बारे में चर्चा करने के लिए हम पहुँचे हैं बेंगलुरु की मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की टीम के पास, जिसमें जॉइंट सेक्रेटरी शफ़ीक़ मौला हमसे बात करेंगे। शफ़ीक़ मौला ने अपना राय हमारे सामने रखी है, आइए हम आपको दिखाते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो इधर उधर की ना बात कर, ये बता कि काफिला क्यों लूटा, मुझे रहजनों से गिला नहीं है, तेरी रहबरी का सवाल है। इस वक्त मुसलमानों के हालात, खुसूसन हिंदुस्तान के मुसलमानों के हालात बहुत नाजुक गुजर रहे हैं। ऐसे नाजुक हालात में मुसलमानों को चाहिए कि एकजुट होकर फिरका परस्त ताकतों से मुकाबला करते हुए अपने दीन, अपनी शरीयत और आइन की हिफाजत करनी चाहिए। और आप हजरात बखूबी जानते हैं कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ये काम बखूबी अंजाम देती आ रही है। किसी भी मसला हो मुसलमानों के कौम का या कौम के कोई भी मसला हो तो जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब हिंदुस्तान के अव्वल शख्सियात में आते हैं कि आवाज उठाएं, मुसलमानों के हुकूक के ऊपर आवाज उठाने, चाहे वो CA/NRC की बिल हो, चाहे वो ट्रिपल तलाक हो, चाहे वो हिजाब का मसला हो, कोई भी हुकूक मुसलमान के हुकूक के बारे में। और रिसेंट और थोड़े दिनों के पहले हमारे MP जनाब इम्तियाज जलील साहब जब भी यहाँ पे हिजाब का मसला उठा, उन्होंने असम्बली में फौरी तौर पर उन्हें आवाज पार्लियामेंट में फौरी तौर पर आवाज उठाए। तो उसी वक्त की बात है कि हमारे यही आलिम दीन इम्तियाज जलील साहब की तारीफ के पुल बांधे हैं। और मुझे अफसोस होता है कि खुद गर्ज लोग किसी के इशारे पर अपनी जाती मफाद और अपनी शोहरत के खातिर सूरज को चिराग दिखाने की कोशिश करते आ रहे हैं। थोड़े दिन कबल हमारे बेंगलोर शहरान गुलिस्तान बेंगलोर, अमन परस बेंगलोर में एक आलिम दीन जुमा के खुतबे में, जो जुमा का खुतबा होता है, क़ाल अल्लाहु क़ाल रसूल की बात करनी चाहिए। चलो अच्छी बात है कि हालात हाजिरा पर आप बात कर रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, मगर किसी को तनकीद करना, किसी को गिराना मेंबर रसूल पर कहाँ कहा ये? हाँ साहब, आप एक आलिम दीन हो, हाँ आप एक आलिम दीन होकर एक खाई जो मुसलमानों की बात उठाते हो उसको आप गुरूर बोल रहे हैं, नशे की बात कर रहे हैं। किस नशे में हो बोल रहे हैं आप? क्या हिसाब से बात कर रहे हैं आप? हाँ, यही आप तारीफों के फूल बांध रहे। थोड़े दिन के पहले के बयानात देख रहा हूं आपके, आप NRC और CA में बोल रहे हैं कि असद साहब जैसे पार्लियामेंट में बिल फाड़े हो, आप लोग भी वैसे ही अगर सवाल करने हैं तो बिल फाड़ दो।
پھر آپ ہندوستان کے ہیرو بنا رہے ہو اسد صاحب کو. ہاں پھر یہی اسد صاحب کو پتا نہیں آپ کو کیا ہو گیا یا کس کے اشارے ہو رہے ہیں یا کس کے حکم پر آپ کام کر رہے ہیں کہ اسد یہی ہمارے بیرسٹر صاحب کو آپ ہندوستان کا ولن بنانے کی ناکام کوشش کر رہے ہیں. ہاں جانتے ہیں یہ ہندوستان یہ اصول ہے, یہ زمانے کا اصول چل رہا ہے. کسی بھی نامور آدمی کو کوئی بھی ہو اس کو ان کی ٹانگ گھسیٹنا, ان کے بارے میں برا بولا, کیونکہ نامور لوگوں کے بارے میں ایسا بولتے ہیں. عام آدمی کے بارے میں تو بولتے نہیں ہے مگر کچھ ہونے والا نہیں ہے. وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. اور آپ اتنے میں خفا آپ مشوروں کی بات کر رہے ہیں. حضرات ایک آپ عالم دین ہو, آپ کس کے مشوروں کو, کس اساتذہ, کس اکابرین اور کسی کے بڑے پہ مشوروں پر آپ نے بیان دیا ہے؟ ہاں آپ بولیے اب کس کے مشوروں پر آپ نے بیان دیا؟ اگر چاہیے, اگر آپ کو مشوروں کی ضرورت ہے, اگر ہم کو مشوروں کی ضرورت, آپ پر آ کر بنگلور میں باقاعدہ MI مجلس اتحاد المسلمین کی ٹیم کمیٹی ہے, آپ آ کر ان سے سوال کرتے, بات کرتے. آپ چلو یوپی کی الیکشن کی بات کر رہے ہو, آپ انالیسس رپورٹ اٹھائے. کیا الیکشن صرف بھاجپا, سپا اور MIM میں ہوا ہے؟ کیا کر رہی تھی بی ایس پی نے کیا رول ادا کیا, کانگریس نے کیا رول ادا کیا؟ جائیے حضرات, جا کے دیکھیں. بس آپ کو مجلس اتحاد المسلمین اور اسد صاحب صدقے کا لیمو کیا مانند ہے؟ آپ جو چاہے بولو, جو چاہے کرو. کیوں آپ ویسی بھی اور ایک تنظیم بھاجپا, اس میں ہندوتوا تنظیمیں ہیں, RSS ہے, بجرنگ دل, ان کے پیشوا رہنما ان کے بارے میں کچھ نہیں بولتے, پتہ نہیں کیوں. ویسے تو ایک شعر بار میں بولنا چاہتا ہوں میں, دل کے پھپھولے جل اٹھے سینے کے داغ سے, اس گھر کو آگ لگی گھر کے چراغ سے. ہمارے لوگ ہماری پونکشی کرتے ہیں. یوپی کے الیکشن کی بات کر رہے ہیں. پہلے اسد صاحب کے اکھلیش سے بات نہیں کی, وامن مشرا سے گٹھ بندھن کی بات نہیں کی, کیوں ان لوگوں نے انکار کر دیا؟ اگر آپ پرانی بات سے نئی بات, ہمارے امتیاز جلیل صاحب MP اورنگ آباد کے, کانگریس سے مل کر کام کرنے, ان سے بات کی ہے. ہم ریڈی ہیں سمویدھان کے دائرے میں اسد صاحب جو کام کرتے ہیں, اور ہم بھی اسی طریقے سے سمویدھان کے دائرے میں رہ کر باطل طاقتوں کو لڑنے کے لیے, باطل حکمران کو گرانے کے لیے ہم کر رہے ہیں. مگر بات اسی پہ ختم نہیں ہوتے مولانا. ہم جو ہیں اکابرین, ہمارے علماء جو ہے ہمارے سر کے تاج کے مانند ہے. اکابرین علماء کے رہبری میں ہماری زندگی چل رہی ہے. العلماء ورثۃ الانبیاء, علماء انبیاء کے وارثین ہیں, علماء انبیاء کے وارثین ہیں. اب دیکھیں تھوڑے دن قبل امیر شریعت نے حکم دیا کہ بند کر دیا جائے. کیوں؟ سیاسی پلیٹ فارم پہ میں بات کرنا نہیں چاہتا ہوں. ایک شریعت کے نافذ کرنے والے امیر شریعت نے حکم دیا تو دوسرے دن قبل اس رات پہ ہم نے نہیں سویا. اس کے باوجود اس کے پیمپر لگائے گئے, بینر لگائے گلی گلی. کیوں؟ شریعت کی بات ہو رہی ہے, شریعت کے اوپر کھیڑ چھاڑ ہو رہی ہے. اس پر ہم ابھی خاموش نہیں رہ سکتے. تو ہم نے باقاعدہ, امیر شریعت نے ہم کو بلایا نہیں کسی میٹنگ میں کسی سے بات, مگر ہمارے امیر شریعت ہمارے علماء ہے, ہمارے اکابرین ہیں, ہمیں ان کی رہبری میں چلنا ہے, کیونکہ وہ قال اللہ قال رسول کی بات کرنے والے. اور آپ ویسے بنے حضرت. آپ دیکھیں جیسے آپ کہتے ہیں کہ ہم اسد الدین اویسی صاحب کے فین ہیں. حضرت ہم بھی آپ کے فین ہیں, ہم بھی آپ کے چاہنے والے ہیں. آپ کے بیانات ماشاءاللہ کیا کہے کہ عمدہ, مگر آپ اس حد تک گر جائیں گے ممبر رسول پر قوم کو اور مسلمان کے نوجوانوں کو آپ کیا سبق دے رہے ہیں, آپ ان کو کیا تعلیم دے رہے ہیں؟ لڑانے کی, جھگڑانے کی, کسی کے پیچھے نہ. بھائی آپ اچھی بات بولیں, آپ طریقے سے بولیں. آپ ایسے بولتے جا رہے ہیں کہ نشہ, غرور, یہ فلاں فلاں, اور اتنے بھی بات ختم نہیں. آپ اور ایک بات بول رہے ہیں کہ کہیں پہ لکھا ہو الطویل احمق. ایسے الفاظ کہہ سکتے ہیں؟ اگر میں جاہل آدمی ہوں مگر عالم دین نہیں ہوں, مگر اگر میں یہ الفاظ آپ کو نہیں بولنا کیونکہ آپ عالم دین ہیں, ہمارے رہنما ہیں, اگر میں بول دوں گا گڈنتن فتنتن, کیا گڈا فتنہ پھیلانا اچھی لگے گی بات؟ ویسے ہی ہم ہمارے بیرسٹر سے ہمیں یہی سیکھا ہے کہ علماء کی رہبری میں رہیں, علماء سے کام کریں. ہمارے اسد صاحب, ہمارے بیرسٹر صاحب بھی علماء کی رہبری کے ہی کام کر رہے ہیں, اور ہم بھی انہی کی رہبری میں کام کرنا چاہتے ہیں. آپ پتہ نہیں یہ خوشنما ماحول کو اب کیوں خراب کرنا چاہے مولانا. اگر آپ کے پاس ابھی بھی کچھ سوال ہیں, ہم تیار ہیں مشورے کے لیے. اگر آپ نہ آ سکے ہم آپ کے پاس آئیں گے, کیونکہ آپ علماء ہو. آپ کی جوتی پھلٹانے میں ہمارے باہر سے سعادت سمجھیں گے, کیونکہ آپ عالم دین ہو, قال اللہ قال رسول کی بات کرنے والے ہو. انشاءاللہ مولانا آپ کے لیے ہمارے دروازے کھلے ہیں, آپ ایک حکم دے دیجئے, انشاءاللہ ہم آ جائیں گے. انشاءاللہ آپ کے جو سوالات ہیں اس کے اوپر بات کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ
وبرکاتہ.